بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل سے حاضر ہوں دو اہم اعلانات لے کر. سب سے پہلا اہم اعلان یہ ہے، یکم فروری 2020 کو ہونے جا رہا ہے اسٹرالوجی کلاسز کا آغاز. آپ اگر علم نجوم سیکھنا چاہتے ہیں تو 28 جنوری سے پہلے آپ اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. سکرین پہ اس وقت جو نمبر آپ دیکھ رہے ہیں، دن کے اوقات میں اس نمبر پہ آپ کال کیجیے، صبح 10 بجے سے لے کے شام 5 بجے کے درمیان. ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی ایوری سیٹرڈے شام 5 بجے سے لے کر 7 بجے تک، 6 ماہ کا یہ کورس ہے. دوسری اہم اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ 1 مارچ 2020 کو میں موجود ہوں گا سیالکوٹ میں. سیالکوٹ میں رہنے والے اگر میرے ساتھ پرسنل اپوائنٹمنٹ چاہتے ہیں تو وہ بھی سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.